अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल हैं आप सब के। उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हमेशा हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुमा आमीन। आपको पता है माशाअल्लाह, लास्ट व्लॉग में मैंने आपको दिखाया था, मैं शॉपिंग करके आई थी और जनाब बेटी का मोबाइल लेके आई थी। अल्हम्दुलिल्लाह उसकी पसंद का था, इसलिए अल्लाह का बहुत बहुत करम है कि अल्लाह ताला ने उसकी मतलब जो चाहती थी वो उसको मिल गया। आई हूँ, सामान संभाला है और हस्बैंड साहब ने चिकन मंचूरियन और एग फ्राइड राइस खाने से इनकार कर दिया क्योंकि उनका गला ख़राब था, रेशा हुआ हुआ था। तो उन्होंने कहा कि चावल मैं नहीं खाता। मैंने कहा कोई बात नहीं, आपकी बीवी किस लिए है, आप हुक्म करें और मैं वो चीज़ बना कर दूं जो आपने खानी है। उन्होंने कहा मुझे चिकन का तवे पे कीमा बना के दो। तो तवे पे तो मैंने नहीं बनाया, मैंने फ्राइंग पैन में तवा कीमा बनाया। इसमें मैंने जो जो मसाले ऐड किए हैं, बड़े मज़े के मसाले हैं। नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया और जनाब सफ़ेद ज़ीरा, इसके अलावा काली मिर्च, सफ़ेद मिर्च डाली है और कुटी हुई हरी मिर्चें डाली हैं, चॉप्ड की हुई हरी मिर्चें डाली हैं। अदरक लहसुन का पाउडर डाला है क्योंकि इतनी इमरजेंसी में इन्होंने कहा था कि, और भूख भी इन्हें सख्त लगी हुई थी। ये तो खैर 10 मिनट में ही तैयार हो जाता है। तो ये सब कुछ मैंने इसमें अदरक लहसुन का पाउडर डाला है और ये सब कुछ डालकर, और साथ इसमें एक चम्मच जो है टेबल स्पून के करीब देसी घी का ऐड किया है। और सब कुछ डालने के बाद इसको हाथों से अच्छी तरह मिक्स किया है। और जनाब ये देखिए, ये टेबल स्पून जा रहा है देसी घी का। माशाल्लाह सर्दियों में देसी घी का इस्तेमाल भी बढ़ जाता है। और तवा कीमा में अल्लाह जन्नत नसीब करें, मेरी अम्मी भी जो हैं वो देसी घी यूज़ किया करती थी। तो बस जनाब देसी घी मैं उनकी बेटी हूँ, बड़ी बेटी थी, बहुत प्यारी थी उन्हें। तो बहरहाल मैंने भी जनाब उसी तरीके से इसमें डाला है। एक तो जनाब ये रिश्ते ऐसे होते हैं कि जब इनका नाम लो तो बंदा वैसे ही जज्बाती हो जाता है। खैर जनाब, अल्लाह ताला हम सब के पेरेंट्स को जो इस दुनिया में नहीं है उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, आमीन सुमा आमीन। और जो सलामत हैं अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी दे, सेहत तंदुरुस्ती के साथ, और हमेशा अपने बच्चों के सर पर सलामत रहें, आमीन सुमा आमीन। बड़े खुशकिस्मत लोग हैं यार जिनके पेरेंट्स ज़िंदा है। अच्छा जनाब, उसके बाद मैंने अच्छे से उसको मिक्स कर लिया और उसको चढ़ा दिया इस पे चूल्हे पे। और चूल्हे पे चढ़ाने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तकरीबन 10 मिनट लगेंगे इसको। 10 मिनट मुसलसल हमने चलाते ही रहना है, ना नीचे लगने देना है। हमारी कोशिश तो यही होनी चाहिए कि ये ना नीचे लगे, क्योंकि फिर जलने का टेस्ट आ जाता है। और इसको अच्छे से भून लेंगे। भूनते भूनते ही इसमें जनाब, क्योंकि मेरे हस्बैंड का जो था मुंह का जायका बहुत कड़वा कड़वा हुआ है बेचारों का नज़ले ज़ुकाम की वजह से, तो उनको थोड़ा सा स्पाइसी चाहिए था। तो जो येलो पेपर है मेरे पास, चिली पेपर, जैसे रेड चिली पे होती है पाउडर, वैसे येलो चिली पाउडर मेरे पास है जो अच्छा अच्छा खासा हॉट होता है। वो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा डाल दिया था। हरा धन हरा धनिया इसके अंदर डाला है। और जनाब ये कीमा जो है हमारा मज़ेदार सा बन के अलहदा अलहदा तवा कीमा जो है वो तैयार है। चिकन का था तो ढकने की ज़रूरत नहीं थी, और मुझे तो परफेक्ट अब लग रहा था उनके टेस्ट के हिसाब से कि इंशाल्लाह उनको अच्छा लगेगा। बस आखिर में हरा धनिया फ्रोज़न ही डाला है, इसको अच्छे से मिक्स किया और ढक कर रख दिया। माशाल्लाह जो है बड़ा मज़े का ये तवा कीमा, चिकन कीमा जो है बहुत अच्छा तैयार होता है। अगर आप लोगों को पराठे में भरने के लिए भी बहुत अच्छा है, और पराठे के साथ खाने में, पूरी के साथ खाने में बहुत ही मज़ेदार है। ये जनाब अगले दिन सुबह का क्लिप है जो कि मैं भूल गई थी। मैंने बाहर अपनी शीट डाली हुई थी, एक फिटेड बेड शीट है जो कि मैं पाकिस्तान से लाई थी, गुल अहमद के आउटलेट से मैंने ली थी। और जनाब सारी रात ये बाहर ही पड़ी। रात को ज़ाहिर है लेट आए, फिर सामान संभाला, फिर माशाल्लाह कीमा बनाया और सारा कुछ करके फिर खैर शुक्र है सुबह मुझे याद आ गया कि शीट बाहर ही है। जैसे ही मैंने बाहर झांका, उसको ला के अंदर सोफ़े पे रखा है। और जनाब अब वही काम जो सुबह का होता है कि आप उठते हो और सबसे पहले जो है वो अपने बेड को बनाते हो, बेड की मेकिंग करते हो। तो चादर वगैरह संभालते हैं, इसको सेट करते हैं और अंदर डालते हैं। और ये तकिया जो है आपको बाहर निकला हुआ नज़र आ रहा होगा, यह हमेशा ही बाहर निकला रहता है।
کیونکہ یہ چادر جو ہے پتہ نہیں کون سی چادر اللہ والی مجھے مل گئی، جس کا جناب تکیے کا کور ہی چھوٹا تھا، وہ ہم نے چینج ہی نہیں کیا۔ ہم نے کہا چل رہا ہے تو چلنے دے، لیکن میں نے بیڈ شیٹ اس کی چینج کروا دی تھی بیٹی سے، اور وہ بھی جناب اس کا تکیے کا غلاف چینج کرنا بھول گئی، اور نہ اس وقت مجھے خیال رہا۔ اور یہ جناب پتہ نہیں یہ ایک چادر ہم نے لی تھی، دھوکہ تو یہاں بھی ہو جاتا ہے ویسے۔ یہی میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ تم جو ہو ہمیشہ سستی چیز کی طرف دیکھتی ہو کہ آفر میں لگی ہے، تو پھر کچھ نہ کچھ نقصان بھی بعض اوقات ہو جاتا ہے اور بعض اوقات نہیں بھی ہوتا، بہت فائدے میں بھی رہ جاتے ہیں۔ خیر جناب، لاؤنج کی صحیح کرنے کے بعد پھر آ گئی ہوں اپنے بیڈ روم میں، اس کا بھی کمبل شمبل سمیٹ دیتی ہوں اور جناب چادر کو صحیح کر دیتی ہوں۔ یہ تو وہ چادر ہے نا اللہ والی جس کے ساتھ تکیے ہی نہیں نکلے تھے، کمال ہے، یا تو فیکٹری کے آؤٹ لیٹ سے ایسا ہوا ہے یا جو بھی، بہرحال فرسٹ ٹائم ہی زندگی میں ہوا ہے۔ اس کے بعد جناب یہ سارا کام کرنے کے بعد مطلب فریش ہوئی ہوں، منہ شو دھویا ہے، ٹوتھ برش کیا، اور اس کے بعد آ گئی ہوں کچن میں۔ آج میں نے ناشتہ نہیں کیا ہوا تھا، سب کچھ کر کے ابھی صفائی رہتی ہے، اس کے علاوہ سب کچھ ہو گیا صبح کا جو بیسک کام ہوتا ہے، اور آ گئی ہوں کچن میں اور اپنے لیے بنا رہی ہوں مولی والا پراٹھا۔ مولیاں میں کٹھی جتنی بھی ہوتی ہیں اگر کھانی نہیں ہے، کیونکہ یہاں جو مولی آ رہی ہے وہ ترش ہے بہت، پتہ نہیں اب آپ لوگوں کے ملک میں کیسی مولی آ رہی ہے، میٹھی ہے کھانے والی ہے، لیکن یہ بہت ترش مولی ہے، یہ کھا نہیں آپ سکتے، آنکھوں سے آنسو نکلنے لگ جاتے ہیں۔ اب رونے کے لیے تو نہیں کھانا نا، تو میں نے وہ سب کو جناب میں کر دیتی ہوں، کدوکش کر کے رکھ لیتی ہوں مسالے وغیرہ ڈال کے، اور پانی تو چھوڑتا نہیں کیونکہ اچھی طرح نچوڑ لیتی ہوں تو پانی تو چھوڑتا نہیں، تو وہی میں نے جتنی پڑی تھی باقی وہ ساری اس میں ڈالنی ہے، اور اس کا جناب مزیدار سا میں چھوٹا سا باریک سا یہ ڈر ڈر کے گھی لگا رہی ہوں کہ یار پہلے حال جو آپ کو پتہ ہی ہے، تو اس کے بعد جناب اتنا بھر بھر کے کھانا بھی کہاں کی شرافت ہے، تو بہرحال تھوڑا تھوڑا ڈر ڈر کے گھی لگا دیا، اور جو چپک گیا وہ بھی لگا رہی ہوں، لیکن بن اچھا گیا تھا، اتنے سے گھی سے بھی یار پراٹھا تو بن ہی گیا تھا نا، جب آپ نے گھی لگا لیا تو پراٹھا تو روٹی تو نہیں اس کو کہیں گے تو پراٹھا ہی، اور ساتھ جناب میں لے لوں گی دہی اور چائے بناؤں گی، اللہ خیر رکھے، اور جناب یہ میرا ہو جائے گا صبح کا ناشتہ، اور بادام تو میں کھاتی ہوں تاکہ بول سکوں جو اتنا بولتی ہوں میرے میاں کہتے ہیں بہت بولتی ہو۔ اچھا جی خیر، اور اس کے بعد یہ دیکھیں صفائی جب میں تیز کر کے نہیں دکھاتی اور خود دیکھ رہی ہوتی ہوں تو مجھے اتنا سخت غصہ اپنے آپ پہ آ رہا ہوتا ہے کہ میں کیسے مرے ہوئے ہاتھوں سے صفائی کر رہی ہوں، یعنی میں مطلب برش سے ایسے کر رہی ہوں جیسے میں بڑا کسی پر احسان کر کے، اور یہ صفائی ہو رہی ہے۔ باقی کمروں میں تو میں نے کر لی تھی، تھوڑی بہت ہی بچی تھی، سیم اسی طرح ہی کی تھی، اس لیے وہ دکھانے کی ضرورت نہیں تھی۔ کوڑا میں نے اکٹھے کر لیا، اور زیادہ تر کوڑا کہاں ہوتا ہے جناب، میرے ہسبینڈ صاحب جہاں بیٹھ کے کھاتے ہیں اس جگہ ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک چیزیں نیچے گرتی ہیں، اس لیے کہ وہ کھاتے بھی ایک تو ڈرائی چیزیں، اور دوسرا جناب اکثر ان کی پلیٹ جو گیپ ہوتا ہے صوفے اور اس کے درمیان، میز کے درمیان، اس میں پھنس جاتی ہے اور گر جاتی ہے نیچے اور کتنی دفعہ بیچارے خود بھی اس بات پہ وہ کہتے ہیں ہائے پھر گر گئی ہے، میں نے کہا چلے خیر ہے، تو نہیں کہتی ہے تو موڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر موڈ اچھا ہو تو کہہ دیتی ہیں چلے کوئی بات نہیں اٹھا لیتے ہیں، اور اگر موڈ اچھا نہ ہو تو پھر ظاہر ہے آپ کو پتہ ہی ہے جو بیویاں کرتی ہیں وہ ظاہر ہے دو چار باتیں تو کرتی ہیں کہ بھئی کیا مقصد ہے، ہر وقت ہر دفعہ آپ ایسے ہی کرتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں ہر دفعہ تو نہیں ہوتا ایسا، کبھی کبھی ہوتے ہیں بس جناب لاؤنج میں سے یہی کوڑا نکلا ہے، اور اس کو اکٹھا کر لیتی ہوں، اٹھا لیتی ہوں، اور اس کو پھینکتے ہیں جناب بالٹی میں، اور اس کے بعد جناب تھوڑی سی چائے بھی کل ان سے گر گئی تھی، وہ تو میں نے بالکل نہیں سمیٹی تھی، وہ ایبزاربنٹ میں لے آئی ہوں، اور ایبزاربنٹ سے اس کو جو ہے وہ کر لیتے ہیں صاف، کرنے کے بعد سب چیزوں کو اپنی جگہ پہ رکھتے ہیں، سیٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد جناب یہ بھی نہیں اترا جو ہلکا تھا، ہلکا میں کر کے آئی ہوں نا اس کو گیلا، اس سے یہ اترا ہی نہیں ہے، دوبارہ گیلا کر کے لگانا پڑا، اور یہ قیمہ نکال کے رکھا ہے جناب، اور میرے ہسبینڈ صاحب کہہ رہے تھے کہ مجھے تو بازار کے نگیٹس اچھے ہی نہیں لگتے، تم گھر بناؤ، اور یہ ان کا چائے کا سامان ہے اور بیٹی کا ناشتہ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔